लोग कहते हैं मौलाना लोग हर वक्त मौत मौत की बातें करके डराते रहते हैं कि दुनिया की बात करो यार, वो जब मरेंगे तो मर जाएंगे, फिर दुनिया की बात करो। देखें, अगर मौत के बाद जिंदगी खत्म होनी होती ना तो फिर मौत की बातें करना हमाकत और बेवकूफ, फिर तो करनी नहीं चाहिए थी मौत की बात। जिसने हमें पैदा किया है उसने हमें बताया है कि इंसान को अल्लाह ने किसी खास मकसद के लिए पैदा किया, और वो मकसद है आजमाइश। अल्लाह देखता है कि तुम मेरे बन के आए हो कि नहीं आए हो। अब इंसान क्या कर रहा है, इंसान से मिस्टेक ये हो रही है, वो अल्लाह के सिवा सब कुछ की कोशिश कर रहा है सिवाय अल्लाह के। अल्लाह को उसने अपनी डिक्शनरी से निकाल दिया है और उसके अलावा सब कुछ कर रहा है, हर फील्ड में तरक्की कर रहा है वो, लेकिन जिसने बनाया है ना उसको वैल्यू देने के लिए तैयार ही नहीं है। और फिर धोखा ये होता है कि जब अल्लाह को वैल्यू दिए बगैर हम इतनी तरक्की कर सकते हैं, इतना कुछ हो सकता है, तो अल्लाह को बीच में लाने की जरूरत क्या है, गॉड को बीच में लाने की जरूरत क्या है। ये बहुत बड़ी गलतफहमी होती है इंसान से। तो इसलिए अल्लाह ताला इंसान को ना बताने के लिए कि तुम दुनिया में आए हो तो मर के खत्म नहीं हो जाते। मैं बार बार सूरह यासीन की एक आयत पढ़ता हूँ। मुशरिकीन नबी के पास आए और कहने लगे कि मैं युहिल अवाम वही रमीम, जब हम बोसीदा हड्डियां हो जाएंगे तो कौन जिंदा करेगा। अल्लाह ने फरमाया युही हल्लदी अनशअहा अव्वल मर्रा, जिस खुदा ने इंसान को फर्स्ट टाइम बनाया, पहली दफा बनाया, वही इंसान को दोबारा जिंदा करे। तो ये ऐसी बात नहीं है कि कुरान ने कह दी, तौरात ने कह दी, इंजील ने कह दी कि बस दोबारा जिंदगी है, तो महज एक मोटिवेशन के लिए ताकि लोग थोड़ा सा आखिरत से डरें। ये हकीकत है, इस हकीकत को हमें अपने दिमाग में बिठा लेना चाहिए। दुनिया में कोई भी अक्लमंद आदमी कोई काम फजूल नहीं करता। अल्लाह कहता है मा खलक़ना समाअ वल अर्द वमा बैनहुमा बातिला, पूरी कायनात मैंने इंसान के लिए बनाई है। तो ये नहीं हो सकता कि इंसान को मैंने ऐसे ही पैदा कर दिया हो, खाओ पियो मौज मस्ती करो और मर जाओ, ये नहीं हो सकता। ये तो बनाने वाले पे बहुत बड़ा इतराज होगा। तो इसलिए पैगंबर हमेशा आके हमें ये बताते रहे हैं कि इंसान को बनाया गया है किसी खास मकसद के लिए, और वो मकसद है खुदा की रिजा। वो इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, अल्लाह ये देखना चाहते हैं कि तुम अल्लाह को पहचान के आते हो, उसका शुक्र अदा करते हो, या उसको भूल के आते हो। तुम भूलना बहुत आसान है, हम सब भूले हुए हैं, याद रखना बहुत मुश्किल काम है। तो ये जो दीन की दावत है ना, पैगंबरों की दावत है, ये अल्लाह को याद दिलाने की दावत है कि आप अल्लाह को अपनी जिंदगियों में इन रखें। लेकिन चूंकि जिस चीज का इंसान को फौरी फायदा नजर नहीं आता, इंसान के दिल में उसकी वैल्यू नहीं होती, उसकी अहमियत नहीं होती। अल्लाह को याद रखने का कोई खास फायदा है नहीं। आप याद रखें तो भी आप सुबह जॉब पे जाएंगे, उतनी तनख्वाह मिलेगी आपको जितनी पहले मिल रही थी। आप याद नहीं रखेंगे तो भी उतनी तनख्वाह मिलेगी। इसलिए कुरान बार बार कहता है या अय्युहन्नास इन कुंतुम फी रैबिन मिनल बासी फइन्ना खलक़नाकुम मिन तुराबिन थुम्मा मिन नुत्फ़तिन थुम्मा मिन अलक़तिन थुम्मा मिन मुज़ग़तिन मुख़ल्लक़तिन व गैर मुख़ल्लक़ा। ऐ लोगों, ये एक हकीकत है जिससे तुम भूल गए हो। हमने तुम्हें पानी से बनाया है, पानी के अंदर आंख नाक कान दिल दिमाग जिगर ये सिर्फ 9 महीने के अंदर माँ के पेट में बनते हैं। दुनिया की कोई फैक्ट्री इतनी टेक्निकल और ऐसी पेचीदा फैक्ट्री नहीं है। रोबोट की फैक्ट्रियां आपने देखी होंगी जाके, उसमें दर्जनों टेक्नीशियन लगे हुए होते हैं रोबोट बनाने के लिए, फिर जाके एक रोबोट तैयार होता है। इधर 9 महीने के अंदर माँ के पेट में एक रोबोट तैयार होता है, और वो भी रोटी पानी से खाने से, और ऐसा चलता फिरता देखता सुनता। तो मेरे भाई फिर दुनिया में आके हम ये समझ जाते हैं कि बस ये ऑटोमेटिकली हो रहा है, हम पैदा हो रहे हैं और मर रहे हैं और कुछ भी नहीं है, बस सब खत्म हो जाएगा। इन्ही इल्ला हयातुन दुनिया नमूतु व नहया वमा युहलिकुना इल्ला दहर, ये जमाने के तसर्रुफात हैं, सब खत्म। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस गलतफहमी से, इस खुशफहमी से मुझे और आपको अपने आप को निकाल देना। आपने ये लफ्ज सुना होगा ना, अहमकों की जन्नत, सुना है ये लफ्ज सुना है आप लोगों ने, अहमकों की जन्नत। कोई आदमी, अच्छा ये तो सुना है ना, दुकान पकौड़ों की बातें करोड़ों की। तो जिसकी दुकान पकौड़ों की हो, बातें करोड़ों की हो, वही अहमकों की जन्नत में रहता है। यानी वो ऐसी जन्नत हो जिसको खुद उसने तस्वुर किया हुआ। तो इंसान अहमकों की जन्नत में रह रहा है। पैगंबर आके उसको बताते हैं कि इस अहमकों की जन्नत से बाहर निकल। वो अहमकों की जन्नत क्या है? वो हम ये समझते हैं कि सारी दुनिया हमारे लिए, ये तो एक जमीनी हकीकत है ना, हम पहचानते हैं। ये सारी कायनात किसके लिए? कोई रोक टोक है हमें इस कायनात में कुछ करने में? भाई सारे जानवर किसके लिए हैं? इन पर हुकूमत अल्लाह ने किसको दी है? बोलने पर तो मेरे ख्याल कोई पाबंदी नहीं है ना। सारे जानवरों पर हुकूमत अल्लाह ने इंसान को दी है कि नहीं दी है? मछली का शिकार करते हैं आप, कांटा लगाते हैं, धोखा देते हैं, उनका फंसा देते हैं और खा जाते हैं उसको। कोई दुनिया में कोई है जो इस धोखे के खिलाफ, कोई यूनाइटेड नेशन ने कभी आवाज उठाई है? धोखा अच्छी चीज है, बुरी चीज है, लेकिन हम ये धोखा सुबह शाम मछलियों को देते हैं कि नहीं देते? उनसे उनकी जिंदगी का हक छीनते हैं कि नहीं छीनते? अच्छा, जो जानवरों के हुकूक पे तंजीमें बनी हुई हैं वो भी कुत्ते बिल्ले की हद तक है। दुम्बे के हुकूक पे कोई आवाज नहीं उठाता, बकरे के हुकूक पे बोलो कोई आवाज नहीं, क्योंकि उसको खाना है। कुत्ते को खाना नहीं है तो उसके हुकूक पे
अरबों रुपए खर्च हो रहे हैं, ये 2 नंबरी है। इससे बड़ी क्या 2 नंबरी होगी? आप जमशेद के हुकूक की बात कर रहे हो क्योंकि वो पैसे लेके भागा हुआ है, वो मर गया तो आपका कर्जा डूब जाएगा, और वसीम के को जिंदा रखने की कोई फिक्र नहीं, मरा है वो ट्रक के नीचे आके मरे। तो इसका मतलब ये इंसानियत से मोहब्बत नहीं है, ये अपने पेट से मोहब्बत। तो जानवरों के हुकूक की तंजीमें भी कुत्ते बिल्ली के हुकूक की बात कर रही होती हैं, बकरों के हुकूक की कोई बकरों के हुकूक के लिए कोई आवाज नहीं उठाता। भाई बकरा जवानी की दहलीज पे कदम रखता है, अभी उसकी अय्याशी की उम्र शुरू हुई है, उसे आंख मटक्का भी नहीं करने देते और काट के खा जाते हैं। लेकिन इसको कोई दुनिया में जुल्म कहता है? बोलो, नहीं कहता। क्यों भाई? ये बना किसके लिए? इंसान कहता है मैं दादा हूं दुनिया का, मेरी बदमाशी है ऐसी की तैसी, कोई आवाज उठाए मेरे खिलाफ। हाँ, इंसान एक दूसरे के हुकूक पर करते रहते हैं, एक दूसरे को मत मारो, लेकिन खुद अपने अलावा हर मखलूक का इस्तेहसाल करते हैं। और जो जंगली हयात का इंसान अमीन है ना, जो जंगली हयात बचाने की कोशिश करता है, वो भी अपनी इंटरटेनमेंट के लिए, ये जंगलों में कुछ वो शेर वेर इधर इधर रहेंगे तो जंगलों में व्लॉगिंग का मजा आएगा, जंगलों में घूमने का मजा आएगा, सारे ही मर गए शिकार कर करके, तो जंगल की जिंदगी भी बेरौनक हो जाएगी। वो भी जो जानवरों की हयात और जिंदगी की बात होती है, वो भी अपने आप को एंटरटेन करने के लिए। समझ में मेरा ख्याल है नहीं आ रहा? वो किसके एंटरटेनमेंट के लिए? वो भी अपने लिए। सब कुछ इंसान कमबख्त अपने ही लिए कर रहा है। क्या दलील है जी कि ये सब हमारे लिए जायज है? हमारे पास तो दलील है कि अल्लाह कहता है ये सब किसके लिए बनाया मैंने? तुम्हारे लिए। जो अल्लाह को नहीं मानते उनके पास इन सब कामों के जायज होने की कोई दलील है? कोई दलील नहीं। भाई जितना तुम्हारा हक है जिंदा रहने का, बकरे का भी उतना ही हक, गाय का भी बोलो उतना ही हक है। मैं अक्सर एक मिसाल देता हूँ कि माएँ, यहाँ का मुझे मायों की रिपोर्ट नहीं पता, अमेरिका में माएँ ये ताने देती है, लेकिन वहाँ पाकिस्तान में तो बहुत होता है ना, माएँ ताना देती है, दूध नहीं बख्शूंगी, होता है ना ताना। मुझे बताओ, माँ ज्यादा दूध पिलाती है या भैंस ज्यादा दूध पिलाती है? कौन ज्यादा दूध पिलाता है? माँ ने भी दूध इसलिए पिलाया होता है कि पहले भैंस का दूध उसने पिया होता है। क्या ख्याल है? लेकिन भाई भैंस के साथ कितना गलत सलूक होता है हमारी। कभी आप खुशबू लगा के कराची में अलासिफ स्क्वायर सोहराब बोट आए, मैं बताऊंगा जो भैंसें दूध देना बंद करती हैं, फौरन बंद भी ना करें, कम करें, बंद नहीं किया, थोड़ा सा कम हो गया, उन बुड्ढी भैंसों को फौरन काट के दुम्बा का टिक्के के नाम पे उसको बेच दिया। क्योंकि जब वो इतने छोटे हो जाते हैं तो कुछ पता नहीं चलता ये भैंस का है, गाय का है, दुम्बे का है, बकरे का है। कुछ लोग करते हैं, सारे नहीं करते। तो ये क्या बात है यार, जिसने इतना दूध पिलाया उसको तो सारी जिंदगी दूध पिलाया उसने, तो अब उसको जब बूढ़ी हो गई है तो आप उसको काट के खा जाओ, ये तो नाइंसाफी है। होना तो ये चाहिए, वो बूढ़ी हो गई है तो आप उसकी सेवा करें, अब आप उसकी खिदमत करें। तो खैर मैं ये मिसालें इसलिए दे रहा हूँ सिर्फ ये समझाने के लिए, भाई पूरी कायनात इसके लिए, अभी तक साइंसदान कहाँ तक पहुंच चुके हैं। देखो सूरज क्रॉस करने वाले वो शटल भेजी भी है ना उन्होंने, सूरज से रिपोर्टें ला रही है, वहां तक भी कोई रुकावट नहीं आई है। इंसान कोई दूसरी मखलूक अभी तक आई नहीं है मुकाबला करने के लिए, तुम हमारे सैयारे पे आके क्या क्या कर रहे हो, ना तलाश कर रहे हैं। तो रुकावट अगर आ रही है तो हमारी ही वजह से, हमारी ही कमजोरी की बेस पे रुकावट आए तो अलग बात है। अब तक कोई ऐसा नहीं हुआ है कि किसी और प्लेनेट पे हमें कोई और मखलूक मिली हो जिसने कहा हो तुम इस सिलसिले, यहाँ किस सिलसिले में हासिल हुए हो, ये तो हमारी जमीन है। कुरान के अल्फाज है वो सख्खर लकुम, सब कुछ किसके लिए है? तुम्हारे लिए। सब किसके लिए? तुम्हारे लिए। अब इंसान ने बदमाशी क्या की? खुदा का इनकार करने के लिए इंसान ने कहा सब कुछ तो मेरा है। ये बात तो मान ली, लेकिन खुदा को नहीं मान रहा वो कमबख्त। वो कह रहा है ये सारी कायनात हमारे लिए। अभी यहाँ तो नहीं, शिकागो में तो नहीं, ह्यूस्टन में आपको पता है नासा का दफ्तर है ना, तो मैंने एक डॉक्टर साहब से कहा था मुझे नासा लेके जाए, वो थोड़ा साइंसदान मुझे बड़ा अच्छा लगता है। तो उन्होंने बताया कि भी एक बंदर को भेज रहे हैं, वो एक ऐसे प्लेनेट की तरफ भेज रहे हैं। तो मुझे बंदर पे ना थोड़ा सा, पहले तो मैंने रश खाया उस बंदर पे कि यार हम अमेरिका आते हैं और वो कहाँ जा रहे हैं, एक दूसरे प्लेनेट पे बंदर। इंसान से अच्छा तो बंदर ही निकला ना, कहाँ पहुंच रहा है। मैंने कहा यार बंदर को वो ऐसे प्लेनेट पे घुमा के लेकर आ रहे हैं। उन्होंने कहा लेके आ नहीं रहे, बस लेके जा रहे हैं, आएगा नहीं, गया। मैंने कहा यार ये तो बंदर के साथ ज्यादती नहीं है। उन्होंने कहा भाई देखना चाह रहे कहाँ तक बचता है, ताकि पता चले कि इंसान कहाँ तक सरवाइव इस इन्वायरमेंट में जो बंदर को पहनाया जाएगा और जिस शटल में उसको भेजा जाएगा, जितनी ऑक्सीजन उसको दी जाएगी। तो ये तजर्बा हो रहा है कि कहाँ तक बंदर जिंदा रहता है। तो हो सकता है और मजीद बंदरों को तजर्बा करके फिर जमशेद को या किसी गफ्फार भाई को भेजने। वो लोग इंसान पे बाद में होगा, पहले किस पे होगा? पहले यकीन हो जाएगा कि भाई यहां तक तो जा सकता है, फिर इंसान को भेजेंगे। तो ये बंदरों को जो तजर्बों की भेंट चढ़ाया जा रहा है, तो बंदरों से इसकी परमिशन ली है हमने? बोलो ना क्या हो गया भाई, क्या हमने बंदरों से इसकी परमिशन ली है? कोई नहीं।
ویسے جمہوریت الاپتے رہتے ہیں ہم لوگ, جمہوریت کی باتیں کرتے رہتے ہیں, رائٹس کی باتیں کرتے رہتے ہیں, لیکن انسان یہ سارے منجن اپنے لیے رکھتا ہے, دوسروں کے لیے نہیں. یہ سب منجن کس کے لیے ہیں؟ منجن آپ لوگ کراچی کے نہیں ہو, آپ کو نہیں پتا چلے گا منجن کا کیا مطلب ہے. منجن ہوتا ہے کبھی مذہب کا منجن بیچا جاتا ہے, کبھی منجن بیچا جاتا ہے خیر خواہی کا منجن, کبھی موٹیویشنل اسپیکر منجن بیچ رہے ہوتے ہیں کہ اب آؤ ہم آپ کو دولت کمانا سکھا رہے ہیں. اصل میں وہ اپنے کلپ کے ویوز بڑھا کے دولت کما رہے ہوتے ہیں, کیونکہ بے روزگار گھوم رہے ہوتے ہیں, ان کے پاس اور کوئی طریقہ نہیں ہوتا پیسے کمانے کا, تو کہتے ہیں چلو پیسہ کمانے کا طریقہ سکھا کے پیسہ کماؤ. ایک طریقہ, سب کی بات نہیں کر رہا, جو میری یہ بیان سنیں گے ان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں. تو بعض دفعہ یہ ہوتا ہے آپ کے پاس پیسہ کمانے کا کوئی طریقہ نہیں ہوتا, نہ پان گٹکے کی دکان بھی نہیں کھول سکتے آپ, تو پھر آپ انٹرنیٹ پہ آ کے لوگوں کو پیسہ کمانے کا طریقہ سکھا, پھر آپ کے کورس دکھتے ہیں, آپ کے ویوز ملتے ہیں اور آپ کے پاس پیسہ آنا شروع ہو. تو میں جو لوگ ان لوگوں کے ویڈیوز دیکھ کے ان کے طریقے کو فالو کرتے ہیں نا, میں ان سے کہتا ہوں ان کے طریقے کو فالو کرنا ہے تو جس طریقے کو انہوں نے اختیار کیا اس طریقے کو فالو کرو گے تو پیسہ آ جائے گا. اس کے بتائے ہوئے طریقے کو فالو کرتے تو یہ پہلے خود اس طریقے کو فالو کرتے, تو اس کو کہتے ہیں منجن, سمجھ رہے ہیں, منجن بیچنا. تو انسان جو ہے انسانیت کی بات کرتا ہے, بندر کو بھیج رہے ہیں, بندر واپس آنے کا کوئی چانس نہیں ہے, جنازہ بھی نہیں ہوگا بیچارے کا, انسانوں پہ جو ہے تجربے ہوں گے اور اس پہ کوئی ترس کھانے والا بھی نہیں ہو, یعنی کہاں جائے گا وہ. خیر, تو یہ ساری کائنات اللہ نے مسخر کر دی انسان کے لیے. انسان نے یہ تو مان لیا کہ یہ سب میرے لیے ہے, جس نے مسخر کی اس کا کیا کر دیا, یہ ظلم ہے یا نہیں ہے؟ تو بھائی جس نے بنایا ہے نا, اس کو سب سے زیادہ اس کی نظر میں جو ویلیو ہے وہ اس بات کی ہے کہ ان نعمتوں میں پڑھ کے مجھے یاد رکھتے ہو یا مجھے بھول. تو جو اللہ کو نہیں مانتے وہ اللہ کی نعمتوں سے صبح و شام بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں, لیکن ایسی ناشکری کرتے ہیں. جب ان سے پوچھا جائے تم جو دیکھتے ہو, تم سے اگر یہ آنکھوں کی نعمت چھین لی جائے کتنے بڑی ٹینشن میں چلے جاؤ گے. ہر شخص کہتا ہے اللہ کسی سے آنکھ کی نعمت نہ چھینے. تو جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بھائی تمہیں جس خدا نے یہ آنکھ کی نعمت دی ہے اس کا شکر ادا کرو, تو وہ کہتے ہیں یہ آنکھ بنائی نہیں ہے, یہ ایوالو ہو کے خود بخود. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا تم بے خوف ہو اس ذات سے جو آسمان میں ہے, ان یخسف بکم الارض, کہ وہ تمہیں زمین میں دھسا دے, فستعلمون کیف نذیر, ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر, یا تم بے خوف ہو گئے کہ وہ اللہ آسمان سے پتھروں کی بارش نازل کرے تو تمہیں پتہ چل جائے گا کہ میرا ڈرانا کیسا تھا. اللہ تعالیٰ کی ذات رحمت ہے, اپنے بندوں پہ مہربان ہے, رحم کرنے والا ہے, لیکن اللہ کی ذات کا ایک دوسرا پہلو بھی ہے. بھائی ان بچوں کو پکڑیں جا کے, یار کدھر ہیں شوکت بھائی, یہ بچے شور کر رہے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کا ایک دوسرا پہلو بھی ہے, وہ پہلو ہے انتقام لینا. ہمارے ہاں بعض خطیبوں کی عادت ہے کہ وہ ڈرانے والا پہلو بہت غالب کرتے ہیں, کہ ہر وقت لوگوں کو ڈراتے رہتے ہیں جس سے مایوسی پھیلتی ہے. اور بعض خطیبوں کی عادت یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ کی رحمت کو ایسا بنا کے پیش کرتے ہیں کہ بس سب کی بخشش ہو ہی جائے گی, اور رمضان میں تو ویسے ہی بخشا جائیں گے. جمعے کو مر گئے تو بخش گئے, رمضان میں مر گئے تو پھر تو بخشش پہ مہر لگ گئی, اور اگر رمضان میں 27ویں رات کو مر گئے تو بے شک چرس پی کے مرے ہوں پھر بھی کہاں جائیں گے, جنت میں جائیں گے. گانا گا کے مرے ہوں یا چرس پی کے مرے ہوں یا کسی کی جیب کاٹتے ہوئے مر گئے, جانا سیدھا کہاں ہے, جنت میں. یہ بھی غلط ہے. اس میں جو اعتدال کی بات ہے وہ وہی بات ہے جو اللہ نے بتائی ہے. قل لعبادی, اے نبی میرے بندوں سے کہہ دیجئے, انی انا الغفور الرحیم, کہ میں غفور بھی ہوں اور رحیم بھی. وان عذابی, لیکن یہ بھی بتا دیں کہ میرا جو عذاب ہے هو العذاب العلیم, وہ دردناک عذاب ہے. اس میں اللہ نے ہمیں بتا دیا کہ اللہ کے بارے میں تمہارا کیا کانسیپٹ ہونا چاہیے, یہ اللہ نے خود بتا دیا. اب دیکھیے قرآن کی بلاغت ہے کہ اللہ اپنے بارے میں جو بتانا چاہتے ہیں نا, اس کے بارے میں اللہ نے جو الفاظ استعمال کیے ہیں وہ بڑے عجیب ہیں. ہم جب کسی کو ڈراتے ہیں اور ہم جب کسی کو اپنے بارے میں یہ بتانا چاہیں کہ میں اچھا سلوک بھی کرتا ہوں لیکن جب میرا میٹر گھومتا ہے تو برا سلوک بھی
भी करता हूं, तो हम ये इस तरह बताएंगे ना कि भाई मैं बहुत अच्छा भी हूं लेकिन बहुत बुरा भी हूं, ये कहेंगे ना हम। भाई मैं बहुत नरम दिल भी हूं लेकिन सख्त दिल भी हूं। हम अपना इंट्रोडक्शन यूं करवाएंगे। अगर हम चाहते हैं कि हमारे बारे में एक दरमियान की राय कायम हो, इन बच्चों को अल्लाह के अजाब से भी डराया जाए और कुछ जन्नत की लालच भी दी जाए, तो फिर ये बच्चे काबू में आएंगे। भाई ये इनको भेजो, ये इनका मीटर बड़ा शॉर्ट होता है, आप जरा जाएं ऊपर जाके बच्चों को संभालें, पहले कोशिश करें मोहब्बत से, वरना फिर आप दिखाएं कि आप क्या हैं। ये जाने लंबे से ये बड़ा, मैंने कई दफा देखेंगे मीटर शॉर्ट हुआ है, ये बच्चों को जरा संभालना पड़ता है, वरना बच्चे कहाँ बाज आते हैं। तो हम जब अपना तारुफ करवाएंगे तो हम क्या कहेंगे, भाई मैं सख्त भी हूं और तबीयत नरम भी हूं। अल्लाह ने जब अपना तारुफ करवाया तो अल्लाह ने कहा कुल लिइबादी, ए नबी आप मेरे बंदों को मेरे बारे में तारुफ करवा दें। क्या तारुफ है? 3 तरीके हो सकते थे अपने इंट्रोडक्शन के, जो अल्लाह की सिफात है उनको बयान करने के 3 तरीके हो सकते थे। एक तरीका ये हो सकता था कि मैं गफूरुर रहीम भी हूं और सख्त अजाब वाला भी हूं, सख्त अजाब वाला भी हूं। एक तरीका तो ये हो सकता था। एक तरीका ये हो सकता था कि मेरी रहमत भी बहुत बड़ी है और मेरा अजाब भी बहुत बड़ा है। देखो, एक होता है अपनी सिफत बयान करना, एक है अपने फेल की सिफत बयान करना। थोड़ी सी टेक्निकल बातें कुछ ज्यादा हो रही हैं, मैं इसको कोशिश करूंगा आसान तरीके से समझाऊं। अपनी सिफत का मतलब क्या है कि मैं ऐसा हूं, और अपने अमल की सिफत का मतलब मेरा अजाब ऐसा है, मैं जैसा मर्जी हूं छोड़ो उसको, मेरा अजाब क्या है, ऐसा खतरनाक। दूसरा, रहमत को यूं भी बयान किया जा सकता है मैं रहीम हूं, और एक तरीका यह कि अपनी सिफत नहीं बल्कि मेरी रहमत ऐसी है। भाई नतीजा तो दोनों का एक ही निकलेगा ना, लेकिन फर्क क्या है, एक में अपना तारुफ करवाया जा रहा है, एक में अपने फेल का तारुफ करवाया जा रहा है, अपने अमल का। अरे भाई जब किसी को धमकी देते हो, एक बोलते, एक तरीका ये कि मैं बहुत सख्त आदमी हूं, और एक है मेरा चमाट बहुत सख्त है। अब समझ में आएगा जो मैं कहना चाह रहा हूं, मेरा झापड़ बहुत टाइट है। एक तरीका ये है ना, भाई किस कोई पैसे नहीं दे रहा आपके, 1 लाख रुपए लेके भागा हुआ, दे नहीं रहा, आप जाओगे उसके घर, बेल बजाओगे, भाई अंदर 25वीं दफा आपके घर आऊं, अंदर बाहर आइए जी, क्या काम है जी। भाई बात यह है कि मैं 25वीं दफा पैसे मांगने के लिए आया हूं आपके घर में। वो कह रहे यार असल में एक्चुअली मसला, जैसे कि लोग करते हैं, एक्चुअली मसला ये है कि वो अभी मेरे पैसे भी निकले नहीं है, खुले नहीं है, या क्या है, कोई भी टॉपिक करा दे आपको, तो आप उसे 2 तरीकों से धमकी दे सकते हो। एक तो ये कि तुझे पता नहीं है मैं कौन हूं, मैं बहुत सख्त आदमी हूं, और एक ये कि मेरा चमाट, बेटा तूने भी मेरा झापड़ खा के देखा नहीं। ये धमकी देने के 2 तरीके हो गए। एक अपनी सिफत को बयान किए जा रहे कि मैं ऐसा हूं, और एक अपने अमल को कि मेरा चमाट है भाई वो ऐसा है। इसी तरह रहमत को बयान करने के भी 2 तरीके हैं। आपने किसी से कहा कि यार मेरा छोटा सा काम कर दो, वो कर नहीं रहा, तो आप कह रहे हो यार तुम थोड़ा सा मेरा काम करोगे ना तो मैं बड़ा नवाजने वाला आदमी हूं, ये ज़हन में रखना। आज तुम मेरे काम आ जाओ तो कल मैं बहुत नवाजूंगा, क्योंकि मैं बहुत सखी आदमी हूं, बहुत नवाजने वाला आदमी, बड़ा कदरदान हूं। ये अपनी सिफत को क्या किया जा रहा है, हाईलाइट, कि मैं कदरदान हूं। और एक तरीका ये है कि भाई यार ये मैं छोटा सा काम तुमसे कहा है, जरूरत है कर दो, अगर तुमने कर दिया तो एक बात ज़हन में रखना कि मैं जब किसी को नवाजता हूं तो मेरी नवाजिशें बहुत ज्यादा होती हैं। तो यहां अपने अमल को बयान किया जा रहा है कि मेरा अमल, नतीजा दोनों का एक ही निकलेगा ना, ये नहीं वो खुश हो जाएगा। अब कुरान की बलागत देखो, अंदाज देखो कुरान का। 3 तरीके हो सकते थे बयान करने के। एक ये कि अल्लाह ये कहते हैं कि ए नबी मेरे बंदों से कह दें कि मेरी रहमत भी बहुत बड़ी और मेरा अजाब भी बहुत बड़ा, मेरी मार भी बहुत बड़ी और अताएं भी बहुत बड़ी। एक अंदाज तो ये हो सकता था। एक अंदाज ये हो सकता था कि मैं बड़ी अता वाला हूं, बड़ी रहमत वाला हूं और बड़े अजाब वाला हूं। क्या ख्याल है? दूसरा तरीका ये हो सकता था, लेकिन अल्लाह ने, और तीसरा तरीका ये हो सकता था कि मैं बहुत अजाब वाला हूं, रहमत मेरी बहुत बड़ी है, यानी रहमत भी मेरी बहुत बड़ी। चौथा तरीका ये हो सकता है कि मैं बहुत रहमत वाला हूं, अजाब भी मेरा बहुत बड़ा है। अरे क्या हो गया भाई? तो अल्लाह ताला ने 3 तरीके छोड़कर चौथा तरीका इख्तियार किया। जहां रहमत की बारी आई तो अपनी सिफत को हाईलाइट किया, यानी कि मेरी अताएं बहुत बड़ी हैं, ना ना ना, मैं बहुत रहमत करने वाला और बहुत मगफिरत करने वाला हूं, लेकिन अजाब भी मेरा क्या है, यानी कि मैं बहुत बड़े अजाब वाला हूं। इस आयत में अल्लाह ने अजाब की निस्बत अपनी तरफ करना पसंद नहीं किया है। निस्बत का मतलब ये कि ये अपना इंट्रोडक्शन कि मेरी सिफत ही यही है, क्योंकि जब हम किसी को धमकी देते हैं ना कि मैं बहुत मार वाला
ہوں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کا کام مارنا پیٹنا ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ جب آپ کسی کو یہ کہتے ہیں کہ میں بہت رحم دل ہوں, بہت عطاؤں والا ہوں, تو اس کا مطلب ہے میرا کام کیا ہے؟ عطائیں کرنا. لیکن جب آپ کسی کو کہتے ہیں کہ میں جب کسی یعنی میری عطا بہت زیادہ ہے, تو اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ آپ ہمیشہ عطا کرتے رہتے ہیں. ہاں جب کرتے ہیں تو بہت زیادہ کر دیتے ہیں, لیکن یہ ثابت تھوڑی ہوتا کہ کرتے بھی رہتے ہیں. اسی طرح جب آپ دھمکی دیتے ہیں, ایک طریقہ یہ ہے بھائی میں ہوئی سر پھرا, میں ہوئی بڑا سخت, اور ایک طریقہ یہ ہے کہ بھائی جھانپڑ میرا بڑا سخت ہے. تو جھانپڑ سخت ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بھائی میں سخت ہوں, میں سخت نہیں ہوں, لیکن جب مجھے غصہ آتا ہے نا پھر کبھی کبھار جھانپڑ بھی لگا دیتا ہوں, پھر وہ ہلکا بولو بھائی نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ نے جب رحمت کا تذکرہ آیا تو یہ نہیں فرمایا میری رحمت بہت بڑی ہے, اگر دوسرے مقام پر تو فرمائے میری رحمت بہت بڑی ہے, لیکن یہاں دونوں کا جب ایک ساتھ دونوں صفت کو جب ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے اکٹھا, دو متضاد صفات کو, تو رحمت کو اپنی صفت بنا کے پیش کیا, عذاب کو اپنی صفت بنا کے پیش نہیں کیا. کہا قل عبادی, میرے بندوں سے کہہ دیں, انی انا الغفور, میں مغفرت کرنے والا بھی ہوں اور رحم کرنے والا بھی ہوں, یہ میں والا ہوں, لیکن عذاب والا نہ ان عذابی, میرا جھانپڑ بھی بہت سخت ہے, میرا عذاب بھی بہت کیا ہے سخت ہے. اس سے پتہ چل گیا کہ میں عذاب والا نہیں ہوں. آئے ہائے ہائے بہت مشکل, میں عذاب والا نہیں ہوں, لیکن کبھی کبھار جب عذاب دیتا ہوں تو پھر ہلکا جھانپڑ بھی لگا دیتا ہوں میں کبھی کبھار, پھر وہ جھانپڑ بہت سخت ہوتا ہے, وہ مکہ بہت سخت ہوتا ہے, وہ عذاب کا کوڑا بہت سخت ہوتا ہے. اس میں اللہ نے اپنا انٹروڈکشن کروایا, ان تین طبقوں کو غلط قرار دے دیا اس میں اللہ نے. وہ طبقے جو ہر وقت اللہ کی رحمت ہی کو بیان کرتے ہیں اور لوگوں کو یعنی بے خوف کر دیتے ہیں کہ بس سب کی مغفرت ہونی ہے, رمضان میں مر گئے چرس پی کے مر جاؤ, کچھ بھی کر کے مر جاؤ, یتیم کا مال کھا لو, بہنے کی وراثت دبا کے بیٹھے ہوئے ہو, حج بھی کر جاؤ گے سب معاف ہو جائے گا, اور جناب مہر کھا گئے, اور جناب وہ ابا سے بھی تمیز سے بات نہیں کر رہا, اماں سے بھی تمیز سے گانے بھی گا رہے ہیں, اور پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے. بس اللہ بڑا غفور رحیم ہے, یہ تسبیح پڑھ لو وہ تسبیح پڑھ لو اور اللہ تو معاف کر دے گا, سب کچھ معاف کر دے گا, بس حقوق العباد معاف نہیں کرے گا. بعض لوگوں نے یہ کہا کہ کیوں بھائی حقوق العباد, حقوق اللہ بھی اللہ نے کہا کہ میں معاف نہیں کروں گا جب تک پکی توبہ نہیں ہوگی اور آئندہ نہ کرنے کا عزم نہیں ہوگا. ہاں حقوق العباد میں یہ ہے کہ صرف اللہ سے توبہ ضروری نہیں ہے, مخلوق سے معافی بھی ضروری, لیکن دونوں کا مسئلہ برابر ہے. حقوق اللہ بھی معاف نہیں ہوتے جب تک پکی توبہ نہ ہو. تو ان لوگوں پر بھی رد ہے جو ہر وقت اللہ کی رحمت کو ہائی لائٹ کرتے رہتے ہیں اور ایسا اللہ کو بنا کے پیش کر دیتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں یار ڈرامے بھی دیکھو, فلمیں بھی دیکھو, خواتین پردہ بھی نہ کریں, مرد نظر کی حفاظت بھی نہ کرے, اور میرے بھائی سعودی بینک میں جاب بھی کرتے رہو, سود بھی کھاتے رہو, انشورنس بھی کروا کے رکھو کہ ابا مر گئے تو اتنے پیسے ملیں گے, صحیح ہے نا, نہیں مرے تو نہیں ملیں گے, اور وراثت بھی تقسیم نہیں کرو, حج واجب ہے آپ کے اوپر, فرض ہو چکا ہے, آپ بڑھاپے کے لیے اس کو ٹال رہے ہیں. آج حج کب ہوتا ہے؟ سارے کاموں سے فارغ ہو کر اب کرنے دھرنے کے لیے کوئی کام بچا ہی نہیں ہے, پیسے پڑے ہوئے ہیں, تو چلو اب حج کر کے آ جاؤ. 100 چوہے کھا کے بلی چلی حج کرنے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ایک صاحب آئے مجھے کہنے لگے وہ سعودی بینک میں جاب کرتے ہیں, حج پہ جا رہے ہیں. میں نے کہا بھائی سعودی بینک کی جو ارننگ ہے وہ تو حرام ہے, تو اس سے حج کا کہاں ہوگا؟ انہوں نے کہا یہ تو غنیمت ہے, فلاں مسجد کا پیسہ کھا کے عمرہ کرنے گیا ہوا ہے, مسجد کا چندہ کھایا ایک صاحب نے اور فوراً کہاں نکلے عمرہ کرنے والے. میں نے کہا بڑا زبردست. میں نے کہا یہی بخشوانے جا رہا ہوگا. تو حرام پیسوں سے نہ عمرہ ہوتا ہے میرے بھائی, نہ حج ہوتا ہے, نہ صدقہ ہوتا ہے, نہ قربانی ہوتی ہے. تو لیکن اللہ کی رحمت کا ایسا مفہوم بنا کے پیش کر دیا, بس اللہ بہت غفور, سب بخش دے گا, سب بخش دے گا. رمضان میں بس 27ویں رات میں عبادت کر لو, اور شب برات میں تھوڑا سا حلوے شلوے اور نہا دھو کے تھوڑا سا قل شریف کا اہتمام کر لو. بس یہ چند رسومات کا نام رہ گیا. الحم سے لے کے والناس تک جو اللہ نے پورا قرآن بیان کیا. احادیث غیبتیں اتنی ہو رہی ہیں, بہتان تراشیاں, گھروں میں لڑوانے کے کام اتنے ہو رہے ہیں. ویل لکل ہمزۃ لمزہ, اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے تباہ ہو جائے وہ آدمی جو چغلیاں لگاتا ہے, جو تانے دے دے کے بھڑکاتا ہے لوگوں کو. ایک ہے کسی نے گناہ کیا, آپ چھپڑ میں لے جا کے محبت سے اصلاح کریں اس کی. ایک ہے اس کو اس پہ طنز کریں, طنز کرنے سے اس کی عزت نفس کیا ہوگی؟ مجروح ہوگی, اور گناہ پہ جری ہوتا ہے. اس کو کہتے ہیں طنز کرنا. آج اصلاح نہیں کی جا رہی, کیا کیا جا رہا ہے؟ طنز. اس کی غیر موجودگی میں برائیاں کر کر کے نفرتیں. گھروں میں تو اتنا ہو رہا ہے, اتنا ہو رہا ہے, جٹھانیاں, نندو کیا ہوتے ہیں, نندے, اور کیا ہوتا ہے, ابے جٹھانیاں بھی ہوتا ہے, نندے بھی ہوتے ہیں, اور بھی کچھ ہوتا ہے نا, دیورانی. یہ بول گیا تھا میں, بہت اہم پارٹ ہے ان کا. دیورانیاں, جٹھانیاں اور نندے. اسرائیل اور
عرب کی ایسی جنگ نہیں ہے جیسی گھروں میں ان کی جنگیں چل رہی ہیں، لڑوا دیتی ہیں، بھائی بھائی کا گلا کاٹ رہا ہے، قطع رحمی کرنے والا حدیث میں آتا ہے جنت میں نہیں جائے گا، رشتہ داری توڑنے والا کہاں سے چلا گیا جنت میں؟ بھائی خونی رشتوں کو توڑا ہوا ہے یار۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو خود پیٹ بھر کے کھائے پڑوسی بھوکا ہو وہ شخص مومن ہی نہیں، اللہ کو اس کا ایمان قبول ہے ہی نہیں۔ ہمارے حضرت فرما رہے تھے ایک دفعہ بیان میں کہ لوگ رمضان میں یہ تو بتاتے ہیں کہ بخشش ہوگی، روزہ رکھا، تراویح رکھی، بخشش پکی بخشش ہے، تیسرا عشرہ جہنم سے خلاصی، 27 کی رات میں تو جنت ہی جنت کا۔ یہ بھی تو حدیث میں آتا ہے کہ جو روزہ رکھ کے بھی جھوٹ نہ چھوڑے اس کو بھوک اور پیاس کے علاوہ کچھ بھی حاصل، اور جو تہجد پڑھ کے بھی برائی نہ چھوڑے اس کو رات کو جاگنے کے علاوہ کچھ بھی حاصل۔ یہ بھی تو حدیثیں ہیں۔ تو ایک طرف اللہ کی رحمت میں اتنا غلو کرایا جاتا ہے کہ لوگ گناہوں پہ جری ہونے لگتے ہیں، یار سب حلال ہے، سب کرتے رہو، بس یہ کر لیں گے، یوں کر لیں گے، ایک مسجد کے ڈبے میں چندہ ڈال دیں گے 5 روپے اور وائپر والے کو 5 روپے پکڑا دیں گے، شیشہ بھی صاف ہو جائے گا اور صدقہ بھی ہو جائے گا، عیدی سینٹر میں ایک بکرا دے دیں گے، اور یہ بھی جب دیتے جب اپنا کوئی مریض بیمار ہوتا ہے۔ اور دوسری طرف غلو کیا ہے، بعض حضرات اتنا ڈراتے ہیں کہ 4 آدمیوں کے علاوہ کوئی جنت میں، وہ 4 مشہور شخصیات سب جانتے ہی ہیں، ان میں 2 پاکستان میں ہیں، ایک سعودی عرب میں ہے، اور ایک مجھے بھی ذہن میں نہیں آ رہی، لیکن وہ بھی جنت میں جائیں گے۔ انہوں نے ایسا دین کو بنا کے پیش کیا ہے کہ یہ سارے مولوی جہنمی ہیں بھائی، یہ سارے فرقہ پرست، اور ان مولویوں کے پیچھے چلنے والے بھی سارے جہنمی، اور جناب جو اچھے اعمال ہیں وہ بھی قبول۔ اسلام ہی غلط آیا تھا صدیوں پہلے برِ صغیر میں، جو اسلام آیا تھا وہ اسلام ٹھیک تھا ہی نہیں، اب ہم اس کو ٹھیک کرنے میں بولو بھائی لگے ہوئے۔ جب تک اس مخصوص طریقے سے جو میری تحقیق کے مطابق قرآن حدیث کی تحقیق ہے، جو میری تحقیق کے مطابق جب تک اس طریقے سے نماز نہیں پڑھو گے وہ سنت کے مطابق ہے ہی نہیں، جب تک میرے والے نظریے کو فالو نہیں کرو گے جو میں نے ریسرچ کر کے حدیث نمبر کے ساتھ پیش کیا ہے، اس وقت تک آپ کا شمار بدعتیوں میں ہوگا۔ وہ ایسا بنا کے پیش کرتے ہیں کہ یہ بھی جہنم، وہ بھی جہنم، فلانا بھی جہنم، فلانا بھی جہنم، تو 4 آدمی 4 6 8 10 بچتے ہیں، اور وہ 4 6 8 10 بھی ان کی تحقیق کے مطابق ان میں سے صرف ایک ہی ہوتا ہے، وہ خود ہوتے ہیں۔ وہ تو ہم دل بڑا کر کے کہہ رہے ہیں کہ ان کی ریسرچ کے مطابق یہ 4 آدمی ہیں، لیکن ان کی تحقیق کے مطابق ان 4 میں سے بھی 3 نہیں ہے، صرف وہ اکیلے ہی ہیں۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ وہ ایسا بھائی جنت بنی کس کے لیے اللہ کے بندو؟ یہ سارے مسلمان کہاں جائیں گے؟ یہ مولوی سب سے پہلے جائیں گے۔ اس امت کے جو علماء ہیں وہ عام پچھلی امتوں کی طرح نہیں ہے، اس امت کی جیسے فضیلت ہے اس امت کے علماء کی بھی فضیلت ہے۔ صبح و شام مولویوں کی برائی لوگ کر، میں کہتا ہوں یار اگر یہ مولوی جنت میں نہیں جائیں گے تو یہ بیچارے جیسے تیسے ہو نماز تو پڑھ لیتے ہیں نا، موٹی موٹی برائیوں سے تو بچ لیتے ہیں بیچارے، داڑھی تو رکھ لیتے ہیں، شلوار ہی ٹخنوں سے اوپر، کم از کم لباس تو اپنا شریعت کے مطابق پہن لیتے ہیں۔ نہیں جی، سب سے بڑے فسادی کون ہیں؟ مولوی۔ میں مانتا ہوں مولویوں میں فسادی بھی ہیں، لیکن اچھے بھی ہول سیل کے حساب سے مولویوں میں ہی ملیں گے آپ۔ اگر اس معاشرے کو مولوی لیس کر دو چند دنوں کے لیے، مولوی سے پاک کر دو چند دنوں کے لیے، تو میرے بھائی آپ کو اس تباہی کی طرف معاشرہ، اور جو آج کل جدید قسم کے اسکالر آ رہے ہیں نا، ایسی تباہی کی وقتی طور پر آپ کو لگے گا کہ آپ اب سچی مچی کا اسلام فالو کر رہے ہو، وقتی طور پر لگے گا، لیکن آپ ایسے بے لگام اونٹ بنو گے کہ آپ کو نہیں پتا ہوگا کہ آپ کی اولاد کی منزل کہاں ہے، وہ کیا بنے گی، ایسے بے لگام اونٹ بن جاؤ گے۔ پھر یہ لبرل لوگ آپ پہ حاوی آ جائیں گے۔ کچھ 2 قسم کے لبرل مارکیٹ میں پائے جاتے ہیں، ایک جو لبرل پنے کی انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں وہ تو اسلام کو مانتے ہی نہیں ہیں، جیسے فساد چودھری صاحب ہمارے بھی، وہ تو یعنی زبان سے کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن ان کو طرز عمل سے ایسا لگتا ہے کہ ان کو افسوس ہو رہا ہے کہ میں مسلمان کیوں پیدا ہو گیا، میں مسلمان پیدا کیوں ہو گیا، کیونکہ یہ جب میوزک بھی انجوائے کرنا چاہیے، جو میوزک انجوائے نہیں کرتے وہ غلط ہیں، اور وہ جو ان کی مشہور تقریر ہے جس میں انہوں نے بہت اچھا انٹرویو دیا تھا، تو ان کے طرز عمل سے اس طرح کے جو لبرل لوگ ہیں ان کے طرز عمل سے ایسا لگتا ہے کہ کاش ہم مسلمان پیدا، کیونکہ وہ ہر چیز میں گورے کو ترجیح دیتے ہیں، یار وہ اچھے، تو بھائی تم پھر ادھر ہی جا کے رہو، اسی مذہب کو فالو کرو، اگر وہ مذہب لیس ہے تو تم بھی مذہب لیس بن جاؤ۔ تو یہ خام میں اپنے نام کے ساتھ اسلام کا پھلترو لگانے کی کیا ضرورت؟ پھلترو کی طرح چپکا ہوا ہے آپ کے ساتھ بلا وجہ، تو چھوڑو، اپنے لبرل بنو تو صحیح طریقے سے۔ گورا منافق تو نہیں ہے نا بھائی، انگریز تو کہتا ہے میں قرآن و حدیث کو نہیں مانتا، لہذا وہ عقل سے دلائل دیتا ہے
وہ بحث کرتے ہیں عقل سے، اور یہ بات ان میں اچھی ہے کہ منافق نہیں ہے واقعی. اکثر گورے ہم نے دیکھے ہیں منافق نہیں ہوتے، جو اندر ہے وہی کیا ہے، باہر ہے. وہ کہتے ہیں میں مذہب کو مانتا ہی نہیں. جاؤ، ان کے چند بنیادی اصول ہیں، ان اصولوں کو لے کے وہ زندگی گزارتے ہیں. کہتے ہیں بھئی رسپیکٹ کا حق ہر آدمی کو حاصل ہے، ہر ایک کو عزت دو. جو ان میں اچھے لوگ ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، عزت ہر ایک کو دو، تمیز سے ہر آدمی سے بات کرو، چوری نہ کرو، یہ نہ کرو، ملک کے قوانین کو فالو کرو. انہوں نے ایک اصول بنایا ہوا ہے، نماز روزہ ان کی لغت میں اور ان کی ڈکشنری میں جنت جہنم بولو بھائی نہیں. تو آپ بھی ایسے بن جاؤ، خام ہمیں اسلام کا نام لے کے آپ جناب وہ نہ ادھر کے نہ ادھر کے. دوسرے لبرل وہ لوگ ہیں کہ وہ مسلمان تو کہتے ہیں اپنے آپ کو، اور ان کو اسلام سے محبت بھی ہے، لیکن ان کو اسلام ایسا چاہیے جو انگریزوں کو بھی پسند ہو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اب ایسا اسلام تو نازل ہوا نہیں جو انگریزوں کو کیا ہو، لیکن پسند ہو. تو وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ یہ پرانے والے اسلام کو کاٹ چھانٹ کر کے نیا بنا دیا جائے، جدید تقاضوں کے مطابق بنا دیا جائے. اس ٹائپ کے لوگ بھی ہیں جو آپ سنتے ہی ہیں یوٹیوب پہ، اس ٹائپ کے لوگ بھی آ رہے ہیں کہ بھئی اسلام کو کیا کرنا چاہیے، بولو نا بھائی تھوڑا چینج کرنا چاہیے. چینج کا مطلب یہ کہ یہ پردہ ایکچولی اصل میں آنکھوں کا ہونا چاہیے، داڑھی اصل میں وہ تو ایک کلچر تھا، تو وہ داڑھی واڑی تو کچھ بھی نہیں ہوتا. سنت کوئی رکھنا چاہے تو ٹھیک ہے، اصل تو اسلام یہ ہے کہ لوگوں سے محبت سے پیش آؤ. تو یہ تو قادیانی بھی کہتا ہے بھائی لوگوں سے، انگریز بھی کہتا ہے، ہندو بھی کہتا ہے لوگوں سے محبت سے پیش آؤ. نماز پڑھ لو، بہت اچھی بات ہے. ایک نماز چھوڑنے والے کو حکومت سزا بھی دے، کوڑے بھی لگائے. اسلام میں تو یہ نا کہ حکومت بے نمازی کو کیا دے گی، مسلمان کو سزا ملے، غیر مسلم کو نہیں، مسلمان کو سزا ملے گی اسلامی حکومت میں. نہیں یہ سزا وزا نہیں ہوتا. تو انہوں نے اتنا زیادہ ماڈرنزم کی طرف گئے. دیکھو اسلام ماڈرنزم کے خلاف نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھو. لیکن جو یہ لوگ ہمیں جس قسم کا ماڈرن بنانا چاہتے ہیں وہ ماڈرنزم ہے جو اسلام کے بالکل، وہ ماڈرنزم ہے بھی نہیں، وہ بے حیائی اور عیاشی کو انہوں نے ماڈرنزم کا نام دیا ہوا ہے. دیکھو اسلام اگر ماڈرنزم کے خلاف ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، نبی کے دور تک بھی تو کچھ ترقی ہو چکی تھی نا. حضرت آدم علیہ السلام جب دنیا میں آئے تھے اس وقت تو پہیا بھی نہیں تھا، اس وقت تو یہ تلواریں بھی نہیں تھیں، اس وقت تو پتہ نہیں ڈنڈوں سے لڑتے ہوں گے یا کیا کرتے ہوں گے، کچھ بھی نہیں تھا نا، کوئی فیکٹری نہیں تھی، تو تلوار کہاں سے بنے گی. لیکن نبی کے دور میں تلواریں استعمال ہوئی ہے نا لڑائی میں، توپوں کا استعمال بھی ہوا ہے. تو یہ اس دور کی ٹیکنالوجی تھی کہ نہیں تھی؟ تو نبی نے اس ٹیکنالوجی کا بھرپور استعمال بولو بھائی کیا ہے. اور صحابہ نے اس سے زیادہ ٹیکنالوجی کا استعمال کیا. صحابہ نے تو منجنیق بنائی، سمندری بحری بیڑے بنائے، اور اس زمانے میں نقشے کیسے پڑے جاتے تھے اس کا علم سیکھا گیا کہ ہم کسی ملک سفر کرنا چاہیں تو میپ کیسے بنایا. محمد ابن قاسم جو تھا نا، سندھ آیا تھا، اس نے پورا نقشہ پڑھا تھا. ایک دفعہ کہا جاتا ہے کتابوں میں لکھا ہے اس نے پورا نقشہ پڑھا اور اسی نقشے کو محفوظ کر کے سندھ پہنچائے. تو یہ بھی تو ٹیکنالوجی تھی نا. تو یہ والا جو ماڈرنزم ہے اسلام اس کے خلاف نہیں ہے، اس کے بالکل خلاف نہیں ہے اسلام. لیکن یہ ماڈرنزم کے نام پہ جو بے حیائی پھیلانا چاہتے ہیں، اسلام کو چینج کرنا چاہتے ہیں، تو ان کی راہ میں رکاوٹ کون ہے؟ صرف علماء ہیں، صرف علماء جن کو مولوی کہا جاتا ہے، جن کو مولانا کہا جاتا ہے، یہ رکاوٹ ہیں. اور یاد رکھو یہ جو مسجدوں میں امامت کرنے والے مولوی ہیں نا، چھوٹے سے بیچارے ہم جیسے، ہم تو بہت نالائق ہیں لیکن آپ ان کو ہلکا نہ سمجھا کریں. سب سے پہلا انسان اسلام کا جو تعارف کرواتے ہیں نا بچے کے سامنے، وہ اس کی مسجد کا امام ہوتا ہے. اس امام سے پتا چلتا ہے، اس کے حلیے سے، اس کے نماز پڑھانے سے بچے کو پتا چلتا ہے کہ ہم کیا ہیں، مسلمان ہیں. محلے میں مسجد کا ہونا، مسجد ہوگی تو مولوی بھی ہوگا نا اس میں. تو یہ چیز لاشعوری طور پر بچے میں یہ جذبہ بیدار کرتی ہے کہ ہم کیا ہیں، مسلمان. میں نے اگر سب سے پہلے کسی کو سنا ہے اپنے گھر سے باہر تو اپنی مسجد کے امام صاحب کو سنا ہے. لیکن جب انسان بڑا ہو جاتا ہے، بڑے بڑے اسکالر ملتے ہیں، تو اپنی مسجد کے محلے کے امام کو وہ کیا ہو جاتا ہے، بھول جاتا ہے. اس کی مثال بالکل ایسے ہے جیسے مدرسے میں وہ استاذ جس نے اس کو الف با تا سکھایا تھا، اس کا سب سے بنیادی کردار ہوتا ہے بنیاد رکھنے میں. لیکن طالب علم اس استاذ کو یاد نہیں رکھتے، یاد رکھتے ہیں اس کو جو بخاری پڑھاتے ہیں کہ بنیاد کس نے رکھی تھی، جس نے الف با تا سکھایا تھا. تو یاد رکھو انگریز جب بھی کہیں گیا ہے نا اور اس نے اگر اسلام ختم کرنے کی کوشش کی ہے تو سب سے پہلے وہاں مسجدوں پہ پابندی لگائی اور مسجد کے مولوی کو پکڑا ہے اس نے. جہاں سے بھی اسلام ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے، ترکی میں جب انقلاب آیا تو سب سے پہلے کس پہ قابو پایا گیا ہے، مسجد کے مولویوں پر. اس کو پتا تھا مصطفی اتاترک کو کہ ان کو سب سے پہلے لگام دو ورنہ اسلام کو ختم کرنا ممکن نہیں ہے. تو یہ کیا بات کر رہی تھی، کہاں سے کہاں چلا گیا میں. تو یہ جو ہے نا دو انتہائیں ہیں.